اسلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی ٹی وی، اور مائی ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید۔ روزمرہ کے سیل فون کے بڑھتے ہوئے استعمال کے ساتھ ساتھ ہم اپنے سیل فونز میں بہت سارے استعمال کے لیے اپنی مختلف قسم کی اپلیکیشنز کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، اور وہ اپلیکیشنز ہمارے بہت سارے کام آتی ہیں، لیکن ایپ سٹور پر بہت ساری اپلیکیشنز ایسی ہوتی ہیں جو کہ بالکل فیک ہوتی ہیں۔ آج کے ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کچھ ایسی سمبلز، کچھ ایسی نشانیاں جس کی مدد سے آپ چیک کر سکتے ہیں کہ کوئی اپلیکیشن فیک ہے یا آپ کے سیل فون کو یا آپ کے ڈیٹے کو کیا نقصان پہنچا سکتی ہے۔ تو ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارا چینل مائی ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو مائی ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ والے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کریں، کیونکہ مائی ٹی وی پر بہت سارے اپڈیٹ ویڈیوز آپ کو یوٹیوب کے چینل پر اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نمبر ون، سب سے پہلے جو اپلیکیشن آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں یا جس کام کے لیے آپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، آپ اس کا ڈیولپر کا جو ہے دیکھ لیں کہ وہ کس نے ڈیولپ کی ہے، وہ اپلیکیشنز کا ڈیولپر کون ہے۔ سیکنڈ، اس کے ریٹنگ ریویوز چیک کر لیں کہ اس کے ریٹنگ ریویوز کتنے ہیں، اس کی ڈاؤن لوڈنگس کتنی ہیں، اس کی ڈاؤن لوڈنگ کی تعداد کتنی ہے، اس کے جو نیچے کمنٹس ہیں وہ پازیٹیو ہیں یا موسٹلی نگیٹیوس، کیونکہ کمنٹس ایک ایسی چیز ہے ایپس میں جو کہ ایپ ڈیولپر اس کو ہائیڈ نہیں کر سکتا۔ وہ جو کمنٹس پبلک شیئر کرتی ہے وہ کمنٹس پلے اسٹور پر ایز اٹ از ویو میں نظر آتے ہیں۔ آپ ان کے کمنٹس وغیرہ دیکھ لیں، آپ اس کے ساتھ ایفیلیٹ کوئی ویب سائٹ ہے یا اس کا ڈیمو لنک، جو اس کے ساتھ ویڈیو کا لنک ہے یا ویڈیو پلے میں آپشن آتی ہے، آپ اس کو پلے کر کے دیکھ لیں ایپ کے اندر، تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اس اپلیکیشن میں کیا کیا فیچرز ہیں۔ اس کے بعد آپ نے یہ چیک کر لینا ہے کہ اس میں جو اس کی پرمیشنز ہیں وہ آپ کو جس مقصد کے لیے چاہیے، اس کے علاوہ آپ سے کیا کیا پرمیشنز مانگ رہا ہے۔ فار ایگزامپل، اگر آپ کی کیمرے کی ایپ ہے اور آپ اس میں آپ کو پرمیشن وہ آپ کے کانٹینٹس اور دوسرے میسیجز وغیرہ کی اپلیکیشنز کو سیکریسی کو الاؤ کے لیے ریکوائر ہے، تو ایسی فیک اپلیکیشنز آپ کے موبائل کے لیے یا اور آپ کے ڈیٹے کے لیے دونوں کے لیے نقصان دہ ہوں گی، اور ایون کے ہیکرز آپ کے موبائل کا ڈیٹے کو ہیک کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ آپ کی جو ایپ ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد سے پہلے وہ آپ سے کن کن چیزوں کی پرمیشن مانگ رہا ہے۔ اگر پرمیشنز آپ کے کانٹینٹس اور آپ کے پرسنل میسیجز اور آپ کی پرسنل ایکسس تک ہے تو وہ اپلیکیشن آلموسٹ فیک ہوتی ہیں۔ ایسی اپلیکیشنز ہیکرز اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، نہ صرف یہ آپ کے موبائل کو ہیک کرتے ہیں بلکہ آپ کے موبائلز کے مختلف سافٹ ویئرز پر اٹیک کر کے ان کو بھی ہیک کر لیتے ہیں، اور ایون کہ آپ کے ڈیٹے کا جو فلو ہے، آپ کے انٹرنیٹ کی سپیڈ ہے یا آپ کے موبائل آپریٹنگ کی جو سپیڈ ہے اس کو بھی سلو کر دیتے ہیں۔ اس طرح آپ کا جو آپریٹنگ سسٹم، جو آئی او ایس یا آپ کا انڈرائڈ یا ونڈو سٹور پہ آپ کے جو اپلیکیشنز یا جو ضروری ایپس آپ کی چل رہی ہوتی ہیں ان پر بھی اٹیکس کر دیتے ہیں، اور اس سے ان کی بھی پرفارمنس اور موبائل کی پرفارمنس سلو ہو جاتی ہے۔ تو آپ ہمیشہ ایسی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں جو آپ کو بہت ضرورت ہو اور یا بہت امپورٹنٹ ہو۔ کسی کا موبائل ڈیٹا ہیک کرنا یا پرسنل کانٹینٹس کو ہیک کرنا یا وائی فائی کا پاسورڈ ہیک کرنا یا بلڈ پریشر، شوگر یا اس قسم کی تمام ایپس فیک ہوتی ہیں، یا سولر پاور کے ایپس کے ذریعے اس کو موبائل کو چارج کرنا، ایسی ایپس کا ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا اور صرف وہ ایپس لوگوں کا ڈیٹا ہیک کرنے کے لیے بنائی ہوئی ہوتی ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ آپ ہمارے چینل کو لائکس اور سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں گے۔ نیکسٹ آنے والے ویڈیوز میں ہم ایپس کے مکمل بارے میں معلومات مزید آپ کو اپڈیٹس کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔